أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام. कैसे हैं सारे अहले कुरान? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला। जब भी अल्लाह सुभान व तआला अपनी बात के लिए इस किताब के किसी भी तरह के इल्म के लिए इंसान को जमा करता है तो दिल जुबान हर हर उसका रोम सिर्फ एक ही बात कहता है और वो है अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि जो भी नेकी की जाए वो खालिस्तन खालिस्तन अल्लाह सुभान व तआला की तौफीक से ही पॉसिबल होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह सुभान व तआला ने मुझे और आपको ये तौफीक दी है। कभी भी किसी नेकी पे इतराइएगा नहीं, रश्क ना करिएगा, क्योंकि नेकी करने की तौफीक भी खालिस्तन अल्लाह सुभान व तआला ही देता है। बल्कि हर नेकी करने के बाद अस्तगफार पढ़िएगा और दुआ करिएगा कि अल्लाह सुभान व तआला हमारी इस नेकी को कबूल और मकबूल फरमाए। आमीन। पिछले क्लास में आई होप कि काफी ज्यादा कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। जैसा कि हम हमेशा लास्ट क्लास का थोड़ा सा रिकैप करते हैं तो आज भी कुछ क्वेश्चन आंसर्स होंगे। पहली मेरी गुजारिश है कि आंसर को बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं मॉडिफाई करके थोड़ा सा बताइएगा। दूसरी ये कि बारी बारी आंसर दीजिएगा, अगर किसी ने एक आंसर दे दिया है तो दूसरा आंसर उसको आता भी है। मैं जानती हूँ मेरी तमाम बहनों को सब आता है, तो कोशिश करिएगा कि दूसरे को मौका दें, क्योंकि एक मुसलमान अकेला आगे नहीं बढ़ता बल्कि सबका हाथ पकड़ के आगे लेके जाता है। सबसे पहला सवाल ये है कि मक्की और मदनी सूरतों को हम लोग कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, क्या डेफिनेशन है जिसकी वजह से डिफरेंशिएट कर सकते हैं? जी कुदसिया उस्मान साहिबा आप बताइएगा। मक्की और मदनी सूरतों की शनाख्त का सबसे बेहतरीन जो जिस पर सब उलमा मुत्तफिक हैं वो ये है कि मक्की सूरतें वो सूरतें हैं जो हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई, और मदनी सूरतें वो सूरतें हैं जो हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई। क्योंकि मक्की सूरतों और मदनी सूरतों में जो वो है डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए कि इससे जो है वो हमें आगे कुरान पाक की जो मसलियत है नाजिल होने की और कुरान पाक की तफसीर पढ़ने की इसमें मदद मिलती है, इसलिए इनकी शनाख्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। और सबसे बेहतरीन यही है कि मक्की सूरतें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिजरत से पहले और मदनी सूरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिजरत के बाद नाजिल की गई। माशाल्लाह हू ला कुव्वता इल्ला बिल्ला। अगला सवाल ये है मेरा कि कुरान पाक की कुल सूरतें कितनी हैं? ऊंचा बोल 114। माशाल्लाह हू ला कुव्वता इल्ला बिल्ला। थर्ड सवाल मेरा ये है, क्या 114 सूरतें जो कुरान पाक की हैं वो कम्प्लीटली मक्की और मदनी सूरतों में डिवाइडेड है? हम टोटली कह सकते हैं कि ये मक्की है और ये मदनी है? जी ताहिरा आमिर साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहीं, इनको हम डिवाइड नहीं कर सकते। वैसे तो मतलब डिफरेंट मतलब लोगों ने कहा है कि इतनी मक्की है इतनी मदनी है, लेकिन क्योंकि कुछ सूरतें जो हैं वो दो बार नाजिल हुई और कुछ सूरतों का आधा हिस्सा मक्का में नाजिल हुआ आधा मदीना में, तो इसलिए इस बारे में बहुत इख्तलाफ पाया जाता है। और अब मेरा अगला सवाल है जिसका जवाब कौन देगा? पहले से हैंड सुमैरा काशिफ साहिबा का हैंड रेज है। जी आप बताइएगा कि जैसे हमने कहा मक्की सूरतें हैं मदनी सूरतें हैं, तीसरी किस्म की सूरतों को क्या कहते हैं और क्या वजह है उनके उस तरह कहलाने की? अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. تیسری صورتیں جو ہیں وہ ہیں انہیں صورت فی کہتے ہیں جو کہ 12 صورتیں ہیں, یعنی کہ اس میں اختلاف ہے کہ وہ مکہ میں نازل ہوئی یا مدینہ میں نازل ہوئی. اسی طرح 12 صورتیں ایسی ہیں جو جن میں اختلاف ہے کہ وہ نہ وہ مدنی ہیں نہ وہ مکی ہیں, اور ان کو صورت فی کہتے ہیں. انہیں مختلف فہ صورتیں کہتے ہیں. مختلف فہ صورتیں مطلب وہ صورتیں جو کچھ علماء کہتے ہیں کہ مکہ میں ہے, کچھ کہتے ہیں مدینہ میں ہے, اور ان میں اختلاف رائے پایا جاتا ہے. کوئی مجھے بتائے گا؟ اچھا شبنم ساجد صاحبہ آپ بتا دیں. شبنم ساجد آپ بتا دیں, انمیوٹ کر کے کائنڈلی بتا دیں. ہاں جی السلام علیکم. 20 ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ. الحمد للہ الحمد للہ وما توفیقی اللہ باللہ. الحمد للہ آپ کے آنسر سے کافی حد تک کلیئر ہو جاتا ہے کہ آپ کو سب پوائنٹس کلیئر ہیں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جو ہم علم حاصل کر رہے ہیں, قرآن پاک جب نازل ہوا اس کے بعد اس کو اکٹھا کیا گیا, اس کے بعد علماء نے اس پہ غور و فکر کیا, تب سے ہی بہت سی چیزوں میں بہت سے اختلافات پائے جاتے ہیں. لیکن جو علم والا ہوتا ہے, جو اللہ کے حکموں کو جاننے والا ہوتا ہے, وہ اختلافات سے دور رہتا ہے. اور مین ہمارا فوکس کیا ہونا چاہیے کہ ہم نے نالج لینی ہے. اس میں بھی بہت سے اختلافات پائے جاتے ہیں. یہ بات میں بار بار آپ لوگوں کو اس سے کہتی ہوں کہ آپ ڈفرینٹ لوگوں کی جب کلاسز اٹینڈ کریں گے تو چیزیں ڈفر ہوتی ہیں, کیونکہ کوئی ایک سیٹ آف علماء کو فالو کر رہا ہوتا ہے, کوئی دوسرا کو. تو ہم بیسکلی جو جمہور علماء کی تعداد جس میں سب متفق ہوتے ہیں اس کو ہم لوگ زیادہ کنسیڈر کرتے ہیں. آئیے آج کی کلاس کا اپنا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے اپنے مائکس میوٹ کر لیجیے گا. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, ربی زدنا علما, ربی زدنا علما, ربی زدنا علما, اللہم فقہنا فی الدین, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر, آمین یا رب العالمین. حدیث نبوی ہے, سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تین خصلتیں ایسی ہیں کہ جس میں یہ پیدا ہو جائیں اس نے ایمان کی مٹھاس پا لی. ایک یہ کہ اللہ اور اس کے رسول اسے باقی سب سے زیادہ محبوب ہوں. آج ہم کہتے ہیں ہمارے اندر ایمان آ جائے, لیکن ہم مومن تو ہیں لیکن ہمیں ایمان کی وہ مٹھاس محسوس نہیں ہوتی. تو جو تین باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں, یہ پوائنٹ وائز لکھیے گا اور غور کریے گا. سب لوگ اپنا تزکیہ خود کریں کہ میں کہاں پہ کیا چیز لیک کرتی ہوں. پہلی چیز کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول اسے باقی سب سے زیادہ محبوب ہوں. دوسری یہ کہ جس شخص سے بھی محبت رکھے محض اللہ سبحان و تعالیٰ کے لیے محبت رکھے. تیسری یہ کہ کفر میں لوٹنا اسے ایسے ہی ناگوار ہو جیسے آگ میں گرا دیا جانا ناگوار لگتا ہے. اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت ہونے کا مطلب کیا ہے؟ پہلی بات, یہ بات تو بالکل کرسٹل کلیئر ہمارے دلوں میں گوند دی جانی چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے خالق ہیں, ہمارے مالک ہیں, ہمارے آقا ہیں. مالک جو ہوتا ہے وہ غلام کے ساتھ جیسا بھی سلوک کرے, غلام کا حق ہی نہیں بنتا کہ وہ مالک سے کوئسچن کرے کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں کیا گیا. اور پھر اسی مالک نے جب ہماری لیے, ہماری رہنمائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک کامل نمونہ بنا کے اس دنیا میں بھیجے اور ہمیں گائیڈ لائن دے دی. تو ہر مسئلے میں بینگ مسلمز ہمارا کام کیا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فالو کریں. آج بہت سے لوگ قرآن کو تو بہت زیادہ پڑھتے ہیں لیکن حدیث کو پشتے پشت ڈال دیا ہے. بہت ضروری ہے کہ قرآن بھی پڑھا جائے اور ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کا بھی مطالعہ کیا جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ کسی شخص سے بھی محبت رکھے محض اللہ کے لیے رکھے. آج 99% ریلیشنز پی آر کے لیے ہوتے ہیں, یا اس لیے ہوتے ہیں کوئی امیر ہوگا, یا اس لیے ہوتے ہیں کہ کوئی ہمارا فلانا کام کرا دے گا, اور بس یہ.
اگر آپ اپنے کلوزلی دیکھیں جو رشتہ داروں میں اگر آپ دیکھیں وہ رشتہ دار جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں عزت دی ہے تمام ان لوگوں کی ایکسٹرا رسپیکٹ کریں گے, اور جو لوگ بےچارے تھوڑے سے دنیا کی نظر میں تھوڑے سے لوگ ہیں ان کو ویسا ٹریٹمنٹ نہیں ملتا. تو ایک مومن, ایک ایمان والا اگر چاہتا ہے کہ اسے ایمان کی مٹھاس ملے تو اس نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے, تمام لوگوں کو ویسے ہی ٹریٹ کرنا ہے, ایکول ٹریٹمنٹ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. میں نے کسی سے محبت کرنی ہے تو اس لیے کہ وہ اللہ کا پیارا بندہ ہے, وہ اللہ کی باتیں مانتا ہے, وہ مجھے بھی نیک راستے پہ لگاتا ہے, نہ کہ اس لیے کہ میں وہ میرا فلانا کام کرا دے گا یا وہ فلانے مشکل وقت میں میرے کام آ جائے گا. صرف اللہ سبحان و تعالیٰ ہے جو ہماری مدد کرتا ہے, ہمارے کام کرواتا ہے. تیسری یہ کہ کفر میں لوٹنا اسے ایسے ہی ناگوار ہو جیسے آگ میں گرا دیا جانا ناگوار لگتا ہے. جن لوگوں نے ایک عمر گزاری ہے ایسی جس میں وہ گناہ میں مبتلا تھے, اور جب گناہ گناہ نہیں لگتا تھا, تو جب اللہ کی طرف سے انہیں ہدایت ملتی ہے ایک بڑا ویزیبل چینج ہوتا ہے, اور انہیں اس گناہ سے خوف آتا ہے جس کے دوبارہ مبتلا ہونے میں ان کو ڈر ہوتا ہے. ہر بندے کا نفس, ہر بندے کی خواہش, ہر بندے کا ایک جہاد فرق ہے. کسی کے لیے زبان کو کنٹرول کرنا ہی بڑا مشکل ہے, کسی کے لیے غیبت چھوڑنا ہی بڑا مشکل ہے, کسی کے لیے جھوٹ بولنا, کسی کے لیے نظروں کی حفاظت بڑی مشکل ہے, کسی کے لیے اپنے دل کو یہ سمجھانا کہ غیر محرم کی دوستیاں دوستیاں نہیں ہیں, اس سے دور رہنا ہی بڑی مشکل ہے. لیکن جب اس کو وہ چیز ٹیمپٹ کرے, اس کو اٹریکٹ کرے, اس کا دل کرے, ایک عورت ہے وہ پردے کی طرف آ گئی لیکن اس کا دل کرے یار شادی آ رہی ہے اور اب سب آئیں گے, اتنے پیارے ہیئر اسٹائل بنائے ہوں گے, میک اپ کیا ہوگا, میں ہی ایک نینجا ٹرٹل کی طرح یا پھر میں ہی ایک پردے والی پوری کالی مخلوق بن کے میں چلی جاؤں گی, میں نے بھی بال کھولنے, لیکن اسے یہ پتا ہو کہ میرے اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے, اور وہ اس چیز سے رک جائے اور اس کو اتنا ہی ڈر لگے کہ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ اللہ مجھ سے ہدایت لے لے اور میں دوبارہ اس روش میں چل جاؤں, اور اس سے اس کو اتنا ڈر لگے جیسے ایک آگ اس کے اوپر رکھ دی جائے, تو تب کیا ملتا ہے؟ ایمان کی مٹھاس. ایمان ایک ایسی چیز نہیں ہے جس کو زبان سے چکھا جا سکے, تاہم اس میں غیر مرئی مٹھاس اور لذت ہوتی ہے. یہ اس شخص کو محسوس ہوتی ہے جو لا الہ الا اللہ حقیقت کو جان جائے, جو جان جائے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری رسول ہیں. اور اسے زبان سے تو ہم سب کہتے ہیں, ہم سب بورن مسلمز ہیں الحمدللہ, اور ہم اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں بھی رہتے ہیں جہاں پہ اسلام کا نام و نشان بھی نہیں پایا جاتا, لیکن جب تک ہم اس کو اپنے دلوں میں نہیں اتارتے اور اپنی زندگی کا کرائیٹیریا یہ نہیں رکھتے کہ میں نے سب کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کرنا ہے اور اس کی ساری شریعت کو سامنے رکھتے ہوئے کرنا ہے اور میری زندگی کا مقصد صرف اللہ کو راضی کرنا ہے, تب تک یہ ایمان کی مٹھاس نہیں مل سکتی. جب یہ چاشنی, جب یہ مٹھاس محسوس ہو جاتی ہے تو بندہ مومن ایمان پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے بھی نثار ہو جاتا ہے, اور ایسا انسان نیکی اور اطاعت کے کام کرنے میں لذت اور فرحت محسوس کرتا ہے. جب نئے نئے دین کی طرف آتے ہیں, جب نئے نئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام کو پڑھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, تب مشکل لگتا ہے احکامات فالو کرنا, لیکن انسان جب گناہوں کو ترک کرتا جاتا ہے, سچی توبہ کرتا جاتا ہے, سٹیپ بائی سٹیپ تدریجن آگے بڑھتا جاتا ہے, تو یہ ایمان کی مٹھاس ملتی ہے. اللہ سحر بازی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. ان کے اندر میں نے یہ چیزیں دیکھی, بہت پیسہ دیکھا انہوں نے, بہت شہرت دیکھی اور بہت فیم دیکھا, لیکن جب اللہ نے ہدایت دی تو اللہ کی خاطر انہوں نے تمام دنیا کو ترک کر دیا, اتنا ترک کر دیا کہ انہیں کسی چیز کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی تھی, اور زندگی انہیں بہت خوبصورت اور میٹھی لگتی تھی کیونکہ اللہ کی دین. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بھی ایسا بنائے کہ ہم ایمان کی مٹھاس لے سکیں. آمین یا رب العالمین. آج کا ہمارا لیکچر بڑا انٹرسٹنگ ہے, اور تو اللہ سے مدد مانگتے ہوئے آغاز کرتے ہیں. اسباب نزول, اسباب نزول کیا ہوتا ہے؟ کوئی بھی سورت جب نازل کی جاتی ہے تو اس کا سبب کیا ہے؟ اسباب کا لفظ سبب سے نکلا ہے,
اسباب نزول سے مراد وہ واقعات، حوادث اور سوالات ہیں جو کسی آیت یا چند آیت کے نزول کا باعث بنے۔ مثلا قریش نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روح، اصحاب کہف اور ذوالقرنین کے بارے میں پوچھا تو ان کے جواب میں سورہ کہف نازل ہوئی۔ ایسا بھی ہوا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صحابہ کے دل میں کوئی خیال آیا اور جلد ہی اس کے مطابق کوئی آیت یا آیات نازل ہو گئیں اور وہ آرزو ان کا سبب نزول بن گئی۔ مثلا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بار بار آسمان کی طرف چہرہ مبارک کو کرنا تاکہ قبلہ تبدیل ہو جائے، اور پھر قبلہ تبدیل ہو گیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، اگر ہم مقام ابراہیم کو مصلی بناتے تو اچھا ہوتا، اسی وقت آیت واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی البقرہ 125 نازل ہوئی۔ اسباب نزول، شان نزول سے مراد وہ خاص پس منظر، بیک گراؤنڈ، حالات یا واقعات ہیں جن میں قرآن کی بعض آیتیں یا سورتیں نازل ہوئیں۔ ان احوال کو جانے بغیر ان آیتوں کا صحیح ترجمہ نہیں سمجھا جا سکتا۔ علم البیان میں اسباب نزول کا جاننا اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ سو ہی نہیں سکتے۔ اب اسباب نزول، نازل ہونے کی صورتیں کیا تھیں؟ مین پوائنٹس ڈیفینیشن میں تو بتا دیے، ہم جلدی سے ریوائز کر لیتے ہیں۔ کچھ آیات کسی واقعے کے بعد نازل ہوئیں۔ واقعے کی اگر بات کی جائے تو ہم سب سورہ کوثر سے واقف ہیں۔ ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اور ہم سب، زیادہ تر میجورٹی، جانتے ہیں کہ یہ سورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ تب نازل کی گئی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ وہ بیٹے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بدن سے پیدا ہوئے تھے اور ابھی گود میں ہی تھے تو اللہ سبحان و تعالیٰ کے پاس چلے گئے۔ اس موقع پہ قریش مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت طعنے دیے اور نعوذ باللہ کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جڑ کٹ گئی، اور اب دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو محنت کر رہے ہیں، ان کے بعد ان کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا۔ تو اس موقع پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی غمگین تھے تو اللہ سبحان و تعالیٰ نے ان کو تسلی دینے کے لیے یہ سورہ کوثر نازل کی۔ تو سورہ کوثر کا سبب نزول جو ہے وہ یہ بنتا ہے۔ کچھ آیات کسی سوال کے جواب میں نازل ہوئی، جیسے سورہ کہف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب سوال کیا قریش نے تو اصحاب کہف کے بارے میں، ذوالقرنین کے بارے میں اور روح کے بارے میں سوال کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو علم نہیں تھا، تو وہ آیتیں نازل ہوئی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش مکہ کو بہترین جواب دے سکیں۔ زیادہ تر ابتدائی قرآن غلط رسم و رواج اور معاشرتی خرابیوں کے علاج کے طور پر نازل ہوا۔ وہ واقعہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے آیتیں نازل کی گئیں۔ قرآن مجید کی کچھ آیات بغیر کسی حادثے کے نازل ہوئیں اور کچھ آیات کسی واقعے کے بعد یا کسی سوال کے جواب میں نازل ہوئیں۔ زیادہ تر قرآن، شروع کا قرآن، ابتدا کا قرآن اس وقت کے غلط رسم و رواج اور معاشرتی خرابیوں کا علاج کرنے کے لیے نازل ہوا۔ لہٰذا ہر آیت کے نازل ہونے کا کوئی سبب نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہر وہ بات جو اسباب کے طور پر بیان کی گئی ہے حقیقت میں سبب ہوتی ہے۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ اپنی کتاب الاتقان میں اسباب نزول کی تعریف یوں بیان کرتے ہیں، وہ واقعہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا اور اس کے بارے میں قرآن نازل ہوا، یا وہ سوالات جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیے گئے اور قرآن ان کے جواب میں نازل ہوا۔ اسباب نزول کی حقیقت یہ ہے کہ جو آیت یا آیات کسی واقعے کے دوران حکم کو واضح کرنے کے لیے نازل ہوئیں وہی اس کا سبب ہے۔ اسے امام واحدی کا تفسیر میں ذکر کردہ سورہ فیل کی مثال خارج ہو جاتی ہے، جہاں انہوں نے کہا کہ اس کا سبب حبشہ کے لشکر کا آنا ہے، یعنی ابرہہ کا واقعہ جو کہ بہت مشہور ہے، آپ سب جانتے ہیں۔ عموماً محفلوں میں تفسیر کرتے ہوئے سورہ فیل کا شان نزول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ ابرہہ جو تھا وہ اپنا لشکر لے کے نعوذ باللہ خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آیا، تو یہ واقعہ اس سورت کا شان نزول ہے۔
یہ دراصل اسباب نزول میں سے نہیں ہے بلکہ یہ ماضی کے واقعات کی خبروں میں سے ہے، جیسے حضرت نوح، عاد، سمود اور بیت الحرام کی تعمیر کی خبریں ہیں۔ اب اس پوائنٹ کو سمجھیے گا، بڑا پیچیدہ سا مسئلہ ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں اسباب نزول وہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں جب قرآن نازل ہونا شروع ہو چکا تھا تب کوئی واقعہ پیش آیا، کوئی آیت نازل ہوئی، کوئی سوال کیا گیا، کوئی آیت نازل ہوئی، کوئی مسئلہ ہو گیا، کوئی آیت نازل ہوئی۔ سورہ فیل میں جو ہمیں ابرہہ کا واقعہ ہے، وہ مجھے کون بتائے گا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد ہوا تھا یا ان سے پہلے ہوا؟ پیدائش سے پہلے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، وہ ان کی پیدائش سے پہلے ہوا۔ بہت سی روایتوں میں آتا ہے 50 دن پہلے، سوری، اور بہت سی روایتوں میں اور آتا ہے۔ تو یہ اس کا اسباب نزول نہیں ہو سکتا، اس سورت کا یہ اس کا موضوع ہے۔ اب اتنی بڑی بڑی تفسیریں میں نے بھی پڑھی ہیں، اتنی کلاسز میں نے بھی اٹینڈ کی، اور 99% لوگوں نے اس کو اسباب نزول کی طرح ہی بیان کیا ہے۔ اب اس لائن پہ ذرا غور کریے گا، امام وحدی کیا تفسیر میں ذکر کردہ سورہ فیل کی مثال خارج ہو جاتی ہے، جہاں انہوں نے کہا کہ اس کا سبب حبشہ کے لشکر کا آنا ہے، یہ دراصل اسباب نزول میں سے نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت قرآن اترنا شروع نہیں ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت نہیں ہوئی تھی، بلکہ یہ ماضی کے واقعات کی خبروں میں سے ہے، جیسے حضرت نوح، عاد، سمود اور بیت الحرام کی تعمیر کی خبریں ہیں۔ تو ہم سورہ فیل کا شان نزول اس کو قرار نہیں دے سکتے کہ ابرہا والا واقعہ، بات وہی ہے، وہ صحیح بات ہے جس کے بارے میں وہ سورت ہے، لیکن وہ اس کا موضوع ہے۔ موضوع کیا ہوتا ہے؟ ٹاپک ہے، لیکن وہ اس کا شان نزول نہیں ہے۔ جب اتنے ڈیپلی قرآن کی چیزیں پڑھتے ہیں نا، تو 2 منٹ کے لیے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور میری تو روح کانپ جاتی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے معاف کرے، میرے منہ سے کوئی غلط لفظ نہ نکل جائے، کہ یہ کتنی پیچیدہ بات ہے کہ شان نزول نہیں ہے۔ ابرہا کا واقعہ کیا ہے؟ یہ خبروں میں سے ہے، اس کے موضوعات میں سے ہے۔ لہٰذا جب اسباب نزول کے طور پر کوئی روایت بیان کی جائے، تو اس بات کی تحقیق ضرور کریں کہ یہ آیت کے نازل ہونے کے وقت واقعہ یا سوال کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے یا نہیں۔ اگر مطابقت ہو تو وہ سبب نزول ہوگا، ورنہ نہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں موجود تھے اور کوئی سوال پوچھا گیا، جواب دیا، وہ سبب نزول ہے۔ واقعہ عفق بہت بڑی اگزامپل، ایک واقعہ ہوا، اس کے بعد آیات نازل ہوئی، وہ واقعہ نزول ہے، وہ سبب نزول ہے۔ لیکن ہم نے بہت دھیان رکھنا ہے کہ ہم سبب موضوع کو سبب نزول نہ بیان کریں۔ موضوعات، پرانی جو قوموں کے واقعات ہیں وہ موضوعات ہیں، وہ اسباب نزول نہیں۔ جب آپ سب کو سبب نزول کی حقیقت جان لیں گے، آپ کو ڈیفینیشنز کی کلیئرٹی ہو جائے گی، تو آپ سب کو ایک نیا لینس مل جائے گا، ایک پرسپیکٹیو مل جائے گا آپ سب کو۔ اور اس دفعہ جب آپ قرآن کی تفسیر پڑھیں گے یا دورہ قرآن اٹینڈ کریں گے، تو آپ کو بڑا کلیئرلی سمجھ آئے گا کہ کس صورت کا کیا سبب نزول ہے اور کیا نہیں ہے۔ سبب نزول کی اقسام، سبب نزول کی بنا پر قرآن آیات کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلی قسم کیا ہے؟ وہ آیات جو بغیر کسی سبب کے نازل ہوئی، مثلاً انبیاء کرام کے قصے، مستقبل کے واقعات، قیامت کی منظر کشی اور عذاب و ثواب کے ذکر پر مشتمل آیات۔ قرآن مجید کا غالب حصہ انہی آیات کا ہے، اور یہ بغیر کسی سبب کے نازل ہوئی۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتانی تھی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مختلف انبیاء، مختلف نبیوں کے قصے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تاکہ انہیں دھارس ہو، ان سے پہلے بھی نبی آئے تھے اور لوگوں نے انہیں نہیں مانا تھا۔ اسی طرح مستقبل میں ہونے والے واقعات، جیسے روم فتح ہو جائے گا اور مسلمانوں کو فتح ہوگی، اور بہت سی ایسی چیز ہیں، فتح مبین کی سورہ فتح میں جو ہم دیکھتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی گئی، لیکن اس کا کوئی سبب نہیں تھا۔ بیسکلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جس طرح لکھا تھا، اس طرح ہمیں پتہ چلا۔ قیامت کی منظر کشی، قیامت ابھی تک آئی تو نہیں ہے، اس کا سبب تو نہیں بنتا، یہ آئے گی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ قیامت آئے گی تو یہ یہ چیزیں ہوں گی۔ عذاب و ثواب کے ذکر پر مشتمل تمام آیات جو ہیں، یہ وہ آیات ہیں جن کا سبب نزول نہیں ہوتا۔ دوسری آیات کون سی ہیں کہ کوئی واقعہ پیش آئے اور اس کے بارے میں قرآن نازل ہو جائے؟ اگر بہت سمپل بتاؤں تو قرآن کی وہ آیتیں
جن میں انبیاء کے قصے ہیں، مستقبل کے واقعات ہیں، قیامت کی منظر کشی ہے، عذاب و ثواب کا ذکر ہے، اس کا کوئی سبب نہیں ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتانا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اس کا کوئی اس کا ریزن نہیں ہے. اب کچھ باقی آیات کون سی ہیں جن کا کوئی ریزن تھا، کوئی واقعہ پیش آیا، کوئی سوال پوچھا گیا اور اس کا جواب دیا گیا. اسباب نزول کر سکتے ہیں نا آپ، جو دوسری والی آپ ایگزامپل بتا رہی ہیں. جی سوری، کیا کہہ رہی ہیں؟ میں کہہ رہی ہوں جو دوسری والی آپ آیات کا بتا رہی ہیں، واقعہ والی، اس میں جیسے واقعہ عفق کا ذکر آ گیا. جی واقعہ عفق ہے سورہ کہف میں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں، ذوالقرنین کے بارے میں، اصحاب کہف کے بارے میں پوچھا گیا تھا، وہ ہے. ابھی ہم ایگزامپلس پہ آ رہے ہیں، اسباب نزول کی مثالیں ہم دیکھتے ہیں. ٹھیک، وہ آیات جن کے نزول کا کوئی نہ کوئی سبب ہو. ٹھیک ہے، آج ہم وہ آیات ڈسکس کر رہے ہیں جن کا کوئی سبب ہے، کوئی ریزن ہے، یا تو کوئی سوال ہوتا جس کا جواب اللہ تعالیٰ فرماتے، جیسے یس النا کا انل اہل کل ہیا مواقیت الناسی والحج، لوگ آپ سے چاند کی گھٹتی بڑھتی صورت کے بارے میں پوچھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیوں پوچھتے تھے؟ کیونکہ وہ چاند کی پوجا کرتے تھے. وہ کہتے تھے اچھا تو پھر یہ کیسے بڑھا، یہ کیسے کم ہوا؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس سوال کے جواب میں آگے کی آیت دی، کہیے کہ یہ لوگوں کو مقرر اوقات کے، یہ لوگوں کے مقرر اوقات کے لیے اور حج کے لیے ہے. یعنی ایک مسلمان کے لیے چاند کا گھٹنا اور بڑھنا کیوں ہے؟ تاکہ اس کو ڈیٹس کا پتہ چلے کہ اس نے کب نیا اسلامی مہینہ شروع ہو رہا ہے، کب ختم ہو رہا ہے، چاند کی 13, 14, 15 ایام بیس کون سے ہیں، تاکہ وہ روزے رکھ سکے اس لیے، اور دوسری تاکہ حج کے مہینوں کا تعین ہو سکے. مسلمان کا اس کے علاوہ کوئی اس سے کوئی لنک نہیں ہے. ٹھیک، یہ ہو گیا سوال کی ایگزامپل. اس کے بعد دیکھتے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آیت و انذر عشیرتک الاقربین، اور اے محبوب اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ، جب یہ نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ کر لوگوں کو بلانے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، اگر میں تمہیں بتاؤں کہ اس پہاڑ کے دامن سے گھوڑ سوار نکلنے والے ہیں تو کیا تم میری بات مانو گے؟ لوگوں نے کہا، ہم نے آپ کو کبھی جھوٹ بولتے نہیں پایا. تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں سخت عذاب سے ڈرانے آیا ہوں. اس پر ابو لہب نے کہا، تب بن ہو تم پر، کیا تم نے ہمیں صرف اسی لیے جمع کیا؟ پھر وہ اٹھا اور تب سورہ لہب تبت یدا ابی لہب نازل ہو. ٹھیک، ایک واقعہ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آیات نازل ہوئی کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، انہیں بلایا، دعوت دی، ابو لہب نے ایک ریاکشن دیا، اس ریاکشن کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورت نازل کر دی. یہ اس کا سبب نزول ہے، یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آیا اور ایک ریزن بنا اس چیز کا. ایک اور مثال حضرت اوس بن سامت کی ہے، جنہوں نے اپنی بیوی خولہ بنت سالبہ سے ظہار کیا، یعنی انہیں اپنی ماں جیسا قرار دیا. خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں. اب یہ دیکھیں، یہ سارے واقعات غور کر دیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے ان کے شان نزول ہیں. پاس آئیں اور شکایت کی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، بابرکت ہے وہ ذات جس کا سننا ہر چیز پر مہیت ہے، میں خولہ کے کچھ کلمات سن رہی تھی لیکن بعض مجھے سمجھ نہیں آ رہے تھے. خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے شوہر کی شکایت کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی، یا رسول اللہ، انہوں نے میری جوانی کھا لی، میری اولاد ہو گئی، اور جبکہ میں بوڑھی ہو گئی ہوں انہوں نے مجھ سے ظہار کر لیا. اے اللہ، میں تجھ سے فریاد کرتی ہوں. اللہ اکبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود صحابیات کے الفاظوں پہ غور کریں تو دل میں بہت محبت آتی ہے ان کے لیے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مسئلے کا حل کے لیے آئیں کہ میں کیا کروں، مجھے یہ مسئلہ ہو گیا ہے، لیکن مدد کس سے مانگ رہی ہیں؟ اللہ سے. اے اللہ، میں تجھ سے فریاد کرتی ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ ابھی وہ بات کر ہی رہی تھی، ابھی بات ختم ہی ہوئی تھی، ابھی وہ بات کر ہی رہی تھی کہ جبرائیل علیہ السلام یہ آیت لے کر نازل ہوئے. قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع واللہ يسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر. جادلہ کی آیت نمبر 1 ہے، بے شک اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو اپنے شوہر کے معاملے میں آپ سے بحث کر رہی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں شکایت کرتی ہے، اور اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا ہے، بے شک اللہ خوب سننے والا دیکھنے. اللہ اکبر کبیرہ. یہ کچھ ایگزامپلز ہیں
تمام تو ظاہر ہے قرآن پاک بھرا ہوا ہے, ہم کوٹ نہیں کر سکتے, لیکن یہ کچھ ایگزامپلس ہے آپ کے مائنڈ کو کلیئرٹی دینے کے لیے کہ جب کوئی واقعہ ہوا, کوئی سوال پوچھا گیا یا کوئی ایسی چیز آیتیں نازل ہوں. اب اگلا پارٹ بھی ضرور غور سے سنیے گا, یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آیت کے نازل ہونے کا کوئی خاص سبب ہو. قرآن پاک کا نزول صرف واقعات یا سوالات کے جواب کے لیے نہیں تھا, جیسا کہ پہلے بیان ہوا ہے قرآن کی آیات ایمان, توحید, اسلام میں واجبات اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بیان کرنے کے لیے بھی نازل ہوئی تھیں, جن کا تعلق فرد کی شخصی اور اجتماعی زندگی کے ساتھ ہو. یعنی یہ اب تک کلیئر ہو گیا ہوگا کہ دو ٹائپ آف آیات ہیں, سبب ایک وہ ہیں جن کے پیچھے کوئی سبب نزول ہے اور ایک وہ ہیں جن کے پیچھے کوئی سبب نزول نہیں ہے, اور ضروری نہیں ہے کہ ہر آیت کے پیچھے کوئی اسباب نزول ہو. سبب نزول کو جاننے کا طریقہ کیا ہے؟ اب ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ اب ہم تو زمانے میں بھی نہیں ہیں, اب تو ہم اتنا عرصہ ہو گیا کہ ہم ابھی اس سینچری میں آ گئے, ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ سبب نزول صحیح ہے یا نہیں ہے؟ قرآن کے نزول کا سبب کوئی ایسا واقعہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پیش آیا ہو, لہٰذا اس کے جاننے کا واحد راستہ صحیح روایت ہے جو ان لوگوں سے منقول ہو جنہوں نے ان واقعات کو دیکھا اور ان میں موجود تھے. اس بارے میں اجتہاد, ذاتی رائے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی بندہ بھی اپنی ذاتی رائے سے نہیں کہہ سکتا کہ مجھے لگتا ہے اس وقت یہ ہوا ہوگا تو یہ آیت نازل ہوئی ہوگی, حقیقتاً نہیں کہہ سکتا, یہ بہت بڑا گناہ ہے. اسی لیے قرآن کو پڑھنے کے لیے ہم لوگ علماء کی مدد لیتے ہیں جنہوں نے بہت کام کیا ہے, جنہوں نے تفسیروں میں بہت کام کیا ہے. ذاتی رائے کی بنا پہ بالکل کچھ نہیں کہہ سکتے, اور نہ ہی اس کا کوئی جواب ہے, کیونکہ یہ قرآن کے بارے میں بغیر علم کی بات کرنے کے مترادف ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم وہ بات نہ کرو جس کا تمہیں علم نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے قرآن میں اپنی رائے سے کوئی بات کہی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. ترمذی کی روایت. اسی لیے قرآن کو بیان کرنے سے پہلے اپنے علم کی پختگی بہت ضروری ہے. علوم البیان کورس کا مقصد یہ تھا کہ جو چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں جو ہم تفسیر کرتے ہوئے یا تعلیم لیتے ہوئے یا ایون بیان کرتے ہوئے ہم خیال نہیں کرتے, ہم خود اپنا سیلف چیک کریں کہ کہیں ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے, کیونکہ اس کی بہت بڑی وجہ ہے. تو سبب نزول کو جاننے کا طریقہ کیا ہے؟ صحیح روایات جو صحابہ سے تابعین سے ہمیں ملتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اختلاف روایتیں, اسباب نزول اور اس کی وجوہات. اب یہ بھی بہت سا ہے کہ بہت سی روایات میں اختلاف بھی ہے, ایک نے یہ کہا, ایک نے کچھ اور کہا. اختلاف روایتیں, اسباب نزول اور ان کی وجوہات. اسباب نزول کی روایت میں اختلاف اور تعدد مختلف اسباب کی وجہ سے ہوتا ہے, جن میں اہم ترین جو ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے. اول, راوی کا ضعیف ہونا. راوی کون ہوتا ہے؟ لکھنے والا, بتانے والا, جس نے بتایا کہ ایسے ہوا ہے, اس کا ضعیف ہونا. ضعیف راوی کی روایت میں غلطی ہونے کا امکان زیادہ ہوتا ہے, اور ایسی روایتیں جو مضبوط اور قابل قبول روایات کے خلاف ہوں رد کر دینی چاہیے. جو لوگ حدیث کے اسٹوڈنٹس ہیں یا حدیث پڑھتے ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ ضعیف احادیث کنسیڈر نہیں کی جاتی. احادیث کی بھی سندیں ہوتی ہیں جس سے ان کی صحت کا پتہ چلتا ہے. تو اگر راوی بیان کرنے والا ضعیف ہے, اس میں کسی بھی قسم کی پرابلم دیکھی جا سکتی ہے, وہ صحیح نہیں لگتا, تو اس کو ہم چھوڑ دیں گے. دوسری اگر ہم دیکھیں, دوم, متعدد اسباب اور ایک ہی آیت. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مختلف واقعات قریب قریب کے زمانے میں وقوع پذیر ہوتے ہیں اور ایک ہی آیت ان کے بارے میں نازل ہوتی ہے. جیسے اس کی اگزامپل دیکھیے گا, آیت لیان کے بارے میں کہا جاتا ہے, بخاری میں ہے کہ یہ آیت ہلال بن امیہ کے بارے میں نازل ہوئی جب انہوں نے اپنی بیوی پر الزام لگایا. صحیحین میں عوامر اجلانی کا واقعہ بھی مرکوز ہے, جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیوی کے بارے میں سوال کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے تمہارے اور تمہاری بیوی کے بارے میں قرآن نازل کیا ہے. امام نووی نے اس اختلاف کو اس طرح حل کیا ہے کہ حلال پہلا شخص تھا جس نے یہ معاملہ پیش کیا اور عوامر بھی آئے اور دونوں کے واقعات بیک وقت ہوئے, اس لیے دونوں کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. ہمیں ایک واقعہ پہنچا ہے, جیسے ہلال بن امیہ کا واقعہ بہت زیادہ پاپولر ہے, لیکن جو دوسرا واقعہ ہے وہ موسٹلی لوگوں کو نہیں پتا. تو ایک ہی وقت میں دو ایسے واقعے ہوئے جن کا مسئلے کا حل ایک ہی تھا,
تو قرآن کا کچھ حصہ نازل ہو گیا جو کہ سب لوگوں کی طرف ڈائریکٹ ہوتا تھا. تیسری بات ہے متعدد اسباب کی بنا پر آیت کا دوبارہ نزول ہونا. امام زرکشی فرماتے ہیں کہ کبھی ایک آیت دوبارہ نازل ہوئی. کیا قرآن کا کوئی حصہ ہے جو دو بار نازل ہوا ہے؟ امام زرکشی فرماتے ہیں کہ کبھی ایک آیت دوبارہ نازل ہوتی ہے تاکہ اس کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے, یا نسیان ہوتا ہے بھولنے کے خدشے سے اسے یاد دلایا جائے. جیسے سورہ فاتحہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ مکہ میں نازل ہوئی اور مدینہ میں بھی نازل ہوئی. کیوں؟ ایمفسائز کرنے کے لیے. کئی دفعہ خدشہ ایسا تھا کہ آیت کا کوئی پارٹ یا کوئی حکم بھول جائیں گے, تو وہ بھی دو بار نازل ہوئی. مثال اس کی دیکھیے, صحیحین میں مذکور ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ روح کے بارے میں یہ آیت مدینہ میں اس وقت نازل ہوئی جب یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں سوال کیا, حالانکہ یہ آیت سورہ بنی اسرائیل میں ہے جو مکی سورت ہے. مکہ میں بھی مشرکین نے یہی سوال کیا تھا. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک آیت دو بار نازل ہو؟ پھر سوال ذہن میں آتا ہے نا کہ کیسے ممکن ہے. اس کا جواب یہ ہے, زرکشی فرماتے ہیں کہ اس میں حکمت یہ ہے کہ کبھی کوئی نیا سبب پیش آتا ہے اور اگرچہ آیت پہلے نازل ہو چکی ہوتی ہے, اسے دوبارہ نازل کیا جاتا ہے تاکہ اس واقعے یا سوال کو یاد دلایا جائے. علم اسباب نزول کی اہمیت. علم اسباب نزول قرآن فہمی کے حوالے سے خاصی اہمیت کا حامل ہے. اس کے فوائد علماء کے مندرجہ ذیل اقوال سے ظاہر ہیں. امام ابن تہمیہ فرماتے ہیں, سبب نزول کے جان لینے سے آیت کا مطلب سمجھنے میں مدد ملتی ہے. سبب نزول مجھے پتا ہے, اگر مجھے واقعہ اف کا پتا ہے, پھر جب میں وہ آیتیں پڑھوں گی نا تو پھر مجھے پتا چلے گا کہ وہ کس کانٹیکسٹ میں نازل ہوئی, تو مجھے اچھی صحیح سمجھ آئے گی اس بات کی. ٹھیک ہے. الام شابتی رحمت اللہ نے لکھا, وہ شخص قرآن سمجھ جو شخص قرآن سمجھنا چاہتا ہے اس کے لیے اسباب نزول کا جاننا ضروری ہے. اسباب نزول کے بغیر آپ قرآن کی تفسیر نہیں کر سکتے. پڑھانا تو بہت دور کی بات ہے, سمجھنے کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ اسباب نزول پتا ہو. امام واحدی لکھتے ہیں, قرآن میں ایسی آیات ہیں کہ اگر ان کے متعلق واقعہ یا سبب معلوم نہ ہو تو ان کا مطلب سمجھ میں آ ہی نہیں سکتا. امام ابو الفتح القشتری رحمت اللہ لکھتے ہیں, سبب نزول کا بیان قرآن کے معنی سمجھنے کا ایک قابل اعتماد طریقہ ہے. علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ لکھتے ہیں, بعض محققین علماء نے کہا ہے کہ جو شخص نزول سے واقف نہ ہو اس کے لیے تفسیر قرآن جائز ہی. آج ہم لوگوں نے قرآن کو بھی ایک عام کتاب سمجھ لیا ہے, بیٹھ کے خود ہی چینلز بنا رہے ہیں, خود ہی تفسیریں کر رہے ہیں, خود ہی کر رہے ہیں. ابھی ایک ناولسٹ ہیں, نام ان کا نہیں لوں گی, انہوں نے سورہ ملک کی اپنے استدلال کے مطابق ایک انہوں نے کر دی تفسیر تشریح. اتنا پروپیگنڈا بنا ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. جو علماء ہیں جنہوں نے اتنی تحقیق کی ہے, جو پڑھے لکھے لوگ ہیں انہوں نے اس پہ کام کیا ہے, آپ ان کی تفسیر کو کوٹ کر کے پڑھا سکتے ہیں, لیکن اپنی رائے کے مطابق اس کا کوئی بھی چیز نہیں کر سکتے. بڑی سخت اس کی وعید ہے. علم اسباب نزول کے فوائد کیا ہیں؟ شرعی احکام کے پیچھے حکمت کو ظاہر کرتے ہیں. کیا حکمت تھی؟ کیوں کوئی شرعی احکام نازل کیا گیا؟ حکم کی تخصیص. تخصیص کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تخصیص کا مطلب ہوتا ہے مخصوص کرنا کہ حکم کو کس چیز کے لیے مخصوص کیا گیا. سوم تخصیص کی وضاحت کہ اگر مخصوص کیا گیا یہ حکم تو اس کی کیا وضاحت تھی. چہار قرآن کے معنی کو سمجھنا. اور ففتھ کیا ہے؟ آیت کو اس کے مخصوص افراد کے ساتھ منسلک کرنا. اب ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اور ہے, اس کو ذرا دیکھیے گا. یہ ایک اصولی مسئلہ ہے جو اصول فقہ کے قواعد میں شامل ہے اور اصول تفسیر کے اہم مسائل میں سے ہے. یہ مسئلہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ کس طرح آیت کے سبب کی تشریح کو درست انداز میں کیا جائے تاکہ غلط فہمیاں ختم ہو جائیں. اگر اول اب اس میں ہم دو ٹائپس لیں گے. اول, اگر نازل ہونے والی آیت مخصوص سبب کے لیے ہو اور اس کے لیے لفظ عام نہ ہو, ایسی صورت میں آیت اسی مخصوص سبب کے ساتھ خاص ہوتی ہے. مثلا سورہ لیل آیت نمبر 17 اور 18 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, فَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى. یہ آیت اجماع کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے. امام فخر الدین رازی نے اس آیت کے ذریعے حضرت ابوبکر صدیق کی فضیلت پر استدلال کیا ہے. نیز یہ بھی فرماتا ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد افضل ترین انسان ہیں.
جو یہ گمان کرتا ہے کہ یہ آیت ہر اس انسان یا شخص کے لیے عام ہے جو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح عمل کرے وہ غلطی کرتا ہے، کیونکہ اس آیت میں عموم کی کوئی علامت نہیں ہے۔ یہاں لفظ الاتقا استعمال ہوا ہے جس میں الخاص ہے، جو کسی معروف شخص کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ دوم سبب یہ ہے کہ اگر سبب خاص ہو اور آیت کا لفظ عام ہو، ایسی صورت میں فقہا، اصولیوں اور مفسرین کی اکثریت کا یہی قول ہے کہ عبرت لفظ کے عموم سے ہوتی ہے، نہ کہ سبب کی خصوصیت سے۔ صحابہ کرام، تابعین اور بعد کے علماء نے اس اصول کے تحت متعدد مخصوص اسباب کے لیے نازل ہونے والی آیات کو عام احکام پر لاگو کیا ہے۔ مثال کے طور پہ آیت زہار جو سلمہ بن سخر کے بارے میں نازل ہوئی، آیت لیان جو ہلال بن امیہ کے بارے میں نازل ہوئی، آیت حد قذف جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر بہتان لگانے والوں کے لیے نازل ہوئی۔ آسان لفظوں میں دیکھیں، خاص سبب کے تحت قرآن کی کچھ آیات نازل ہوئیں، لیکن وہ آیت کسی خاص شخص کے لیے تھی، وہ عام شخص کے لیے نہیں تھی۔ کوئی واقعہ پیش آیا، قرآن کی کوئی آیت نازل ہوئی، لیکن وہ ایک اسپیسیفک شخص کے لیے تھی، وہ حکم عام لوگوں پہ لاگو نہیں ہوتا۔ یعنی کیا ہے کہ اسپیسیفک حکم کو ہم جنرلائز نہیں کر سکتے ہیں۔ دوسری امپورٹنٹ چیز کیا دیکھنی ہوتی ہے کہ آیت کسی خاص سبب پر نازل ہوئی، مگر وہ حکم سب کے لیے ہوتا تھا۔ جیسے لیان کا حکم، لیان کا جب بات ہوئی تو اس کے بارے میں جو حکم تھا وہ انہوں نے کہا یہ قانون آج کے بعد تک قیامت تمام پبلک پہ اپلائی ہوگا۔ اسی طرح سیدہ عائشہ پر جب واقعہ عفق پر الزام تراشی کی گئی تو بہتان لگانے والوں کی کتنی بڑی سزا ہے، وہ تا قیامت تک جو کسی پہ الزام لگائے گا اس پہ اپلائی ہوگی۔ جی الحمدللہ، الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ، یہ ٹاپک آپ نے بڑا اچھا کور کیا۔ اب آپ اس پہ غور کریے گا پورا بھی، اور اب اپنے پین اور پرچے رکھ دیں اور دل کی آنکھوں کو کھول لیں اور دماغ کو سکون دیں، اور اللہ سے دعا کریں کہ جو ہم یہ نالج لے رہے ہیں یہ ہمارے اندر چینجز بھی لائے اور ہم پہ اثر انداز بھی ہو۔ عرب کے کچھ حصوں کا ایک بادشاہ تھا جس کا نام یحییٰ تھا۔ اسے لوگوں میں بانٹنے کا بہت شوق تھا، بڑا شوقین تھا، بانٹتا تھا، لوگوں کو اشرفیاں دیتا تھا، سونے جواہرات دیتا تھا، لیکن ایک مسئلہ یہ تھا کہ تکبر کرتا تھا۔ دیتا بہت تھا، لوگوں میں بہت بانٹتا تھا، کبھی کسی کو اشرفیاں دے رہا ہے، کبھی ہیرے دے رہا ہے، جواہرات دے رہا ہے، کھانا دے رہا ہے، کپڑا دے رہا ہے، لتا دے رہا ہے، لیکن تکبر بھی کرتا تھا اور کہتا تھا میری بڑی جائیدادیں ہیں، آؤ مجھ سے لیتے جاؤ۔ ایک دن جامع مسجد کے باہر کھڑا ہو کر بانٹنے لگا، ایک فقیر آیا تو مٹھی بھر کے اشرفیاں دے دی۔ اس نے دیکھا سونے کی اشرفیاں، اس نے تو کہا واہ واہ، بادشاہ سلامت آئے دے رہے ہیں، اور سوچیں کہ جامع مسجد جو سینٹر مسجد ہوگی اس کے باہر اگر بادشاہ کے سونے کی اشرفیاں فقیروں کو دے گا تو کیسے جمگٹا بنے گا، جسٹ امیجن۔ دے رہا تھا تو فوراً سے سارے فقیر، غریب، مساکین جو تھے وہ بادشاہ کی طرف لگ گئے اور ایک جمگٹا بن گیا، بادشاہ سب کو دے رہا ہے۔ جامع مسجد کے کونے میں ایک بزرگ بیٹھے تھے اور وہ بالکل بھی بادشاہ کی طرف متوجہ نہیں ہوئے، وہ اپنی لو میں لگے ہوئے تھے۔ بادشاہ نے دیکھا کہ یہ پوری دنیا جو ہے یہ میری طرف لگ پک رہی ہے، مجھ سے مانگ رہی ہے، مجھے کوئی کہہ رہا ہے ہیرے دو، کوئی جواہرات میں دے رہا ہوں، لیکن یہ بزرگ جو ہے اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ تو جب توجہ نہیں دی جاتی تو بادشاہ کی توجہ ان کی طرف آٹومیٹکلی چلی۔ تھوڑی دیر بانٹنے کے بعد بادشاہ نے بزرگ سے کہا، بزرگوں آپ کو کچھ چاہیے نہیں؟ بزرگوں نے کہا چاہیے، بہت چاہیے، لیکن تجھ سے نہیں چاہیے۔ بادشاہ نے کہا یہ کیا بات کی، میرے پاس ہیرے ہیں، جواہرات ہیں، اتنی چیزیں ہیں، میں سب کچھ دے سکتا ہوں، میں بادشاہ ہوں، آپ کو مجھ سے نہیں چاہیے؟ کہا چاہیے ہے، لیکن تو مجھے دے ہی نہیں سکتا۔ بادشاہ کو غصہ ہو گیا، بادشاہ نے کہا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کو نہیں دے سکتا، میں سب کچھ دے سکتا ہوں، میں بادشاہ ہوں، میرا نام یحییٰ ہے، میں تو سب کچھ دے سکتا ہوں، بولے آپ کو کیا چاہیے؟ کہتے میں مانگ تو لوں گا لیکن تو مجھے دے نہیں سکے گا۔ بادشاہ کو اتنا غصہ آ گیا، بادشاہ نے کہا کہ تم مانگو، تم مانگ اب مجھ سے اور میں تجھے دوں گا۔ بزرگ مسکرائے اور کہا اچھا۔ کھڑے ہوئے، ساتھ والے فقیر سے ایک مٹی کا پیالہ لیا،
پیالہ لے کے بادشاہ کے سامنے رکھا, کہا دے. بادشاہ نے اشرفیاں لی اور اس میں ڈالی. اشرفیوں کے گرنے کی آواز تو آئی ٹک ٹک ٹک, لیکن اشرفیاں پیالے میں نظر نہ آئی. اس نے کہا اور دے. بادشاہ نے اور ڈالی, پھر آواز آئی چھن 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 کی, لیکن اشرفیاں نظر نہ آئی. بادشاہ غصے میں تھا, متکبر بھی تھا, غرور میں آیا ہوا تھا. ڈالتا گیا ڈالتا گیا, دوسری دفعہ, تیسری دفعہ, چوتھی دفعہ, پانچویں دفعہ, چھٹی دفعہ, اتنی دفعہ کہ پیچھے سے اور اشرفیاں منگانی پڑی. وہ دے دیں لیکن سامنا نہ پیالہ بھرا نہ وہ وہاں سے ہٹا. جب سب کچھ دے دیا پیچھے, وزیر نے کہا کہ اب آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں بچا, تو بادشاہ تھک ہار کے گھوڑے سے اترا, بزرگ کے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہا بزرگوں یہ بتائیں تو صحیح کہ یہ اشرفیاں میں ڈالے جا رہا ہوں یہ جا کہاں رہی ہیں. اب ایک سیکنڈ کے لیے صرف آپ لوگ اپنے دلوں میں سوچیں کہ وہ اشرفیاں کہاں جا رہی ہوں گی. بادشاہ نے پوچھا بابا جی اس پیالے میں ڈالی جانے والی دولت کہاں جا رہی ہے, نیچے کون سا کنواں ہے کہ دولت نظر ہی نہیں آ رہی. بزرگ کہنے لگے یہ انسانی خواہشات کا پیالہ ہے, یہ انسانی خواہشات کی لالچ کا پیالہ ہے جو کبھی نہیں بھرتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس خواہش کے پیچھے نہ لگنا جو تمہیں ایک اور نئی خواہش کے پیچھے لگا دے. آج بہت سی بہنیں, ہم سب بہت کمپلین کرتے ہیں, بہت کمپلین کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمارے پاس یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, فلانی چیز نہیں ہے. اگر حقیقتاً بیٹھ کے دیکھا جائے نا تو انسان کی ضرورت تو بہت ہی کم ہے, اور باقی سب جو ہمیں غلط کام, غلط روش, غلط طریقوں پہ لگا رہی ہے وہ ہماری خواہشات ہیں. اور اگر آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں اس دنیا کے چنگل سے تو کیا کرنا ہے, خواہشات کی پیروی چھوڑ دینی ہے. آج کی ایکٹیویٹی کیا ہے کہ سب لوگوں نے جا کے خود اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ کہیں میں اپنی خواہشات کو حاصل کرنے کے لیے غلط طرف سے نہیں جا رہی, کہیں کوئی ایسا راستہ اختیار تو نہیں کر رہی کہ کل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منہ ہی نہ دکھا سکوں یا میری تمام نیکیاں ہی ضائع ہو جائیں. کیونکہ خواہشیں اتنی کہ ہر خواہش پہ دل نکلے, بہت نکلے میرے ارماں پھر بھی کم نکلے. خواہشات کا چنگل ایسا چنگل ہے کہ آج آپ کا دل کرے گا 10,000 کا سوٹ, پھر دل کرے گا 20, پھر دل کرے گا 50, پھر کرے گا 60, لیکن اس کا نہ اینڈ کوئی ہے, نہ اس کا حاصل کوئی ہے, نہ اس کا وصول کوئی ہے. اور بینگ ویمن ہماری خواہشات زیادہ ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے ہم خود بھی تنگ ہوتے ہیں, انزائٹی ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم اپنے گھر کے مردوں کو بھی تنگ کرتے. تو ہم نے کیسی خواتین بننا ہے جو اپنی خواہشات کی پیروی نہیں کریں گی. نیسیسٹی اللہ نے سب کو دی ہے, میں نے آج کل دیکھا غریب سے غریب بندے کے پاس بھی نیسیسٹی کی چیزیں ہیں. تن ڈھکنے کے لیے کپڑا ہے, پیٹ بھرنے کے لیے, گزارا کرنے کے لیے کھانا ہے, چھت بھی مل جاتی ہے, اس سے آگے جتنا ایکسیس ہے وہ سب خواہشات ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو مجھ کو اتباع خواہشات کے چنگل سے بچائے. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.